डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब, ये बताइएगा कि ये जो खत्े में एक जंग छिड़ी है ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान, 7 दिन गुजरने के बाद आप इसको कहाँ देख रहे हैं? देखें, इसके बहुत सारी कैजुअलिटीज़ हैं इस जंग की। पहली कैजुअलिटी तो माशी कैजुअलिटी है, वो अमेरिका के लिए भी है, वो अमेरिकन फ्रेंडली रिजीम्स गल्फ़ के अंदर उनके लिए भी है, बिकॉज़ स्टेट ऑफ हुर्मुज़ बंद है। और फिर हमें याद रखना चाहिए कि यही वो ममालिक हैं जो ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट अमेरिका के अंदर करते हैं। दूसरा इसकी पॉलिटिकल कैजुअलिटी है प्रेसिडेंट ट्रम्प के लिए भी, और इस खित्ते में जो फ्रेंडली रिजीम्स हैं प्रेसिडेंट ट्रम्प के लिए, उनके लिए भी, बिकॉज़ जो लोगों के सेंटिमेंट्स हैं, पब्लिक ओपिनियन है गज़ा वॉर के ऊपर, अब ईरान, और उससे पहले जो कुछ पनामा के केस में, वेनेज़ुएला के केस में हुआ, तो ओवरऑल जो ग्लोबल पब्लिक ओपिनियन है और फिर इस खित्ते की पब्लिक ओपिनियन है, वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ला सकती है अमेरिकन फ्रेंडली रिजीम्स के हवाले से। तीसरा जो इसकी कैजुअलिटी मुझे नज़र आती है 7 डेज़ वॉर के बाद, वो नज़र आती है अमेरिका का और उससे बढ़कर प्रेसिडेंट ट्रम्प का तासुर, यानी जो अपने आप को कहते थे कि वो अमन के दाई हैं और दुनिया में जंगें रुकवाने के लिए आए हैं, जो उन्होंने मेगा कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ वादा वईद किया हुआ था। अब उनका तासुर ये है कि ये मेजर सोर्स ऑफ इनस्टेबिलिटी हैं, क्योस हैं। और मेरा ज़ाती आर्ग्यूमेंट ये है कि क्योस अमेरिका को सूट करती है, बिकॉज़ जो ऑक्टेगोनल मल्टीपोलर वर्ल्ड, जिसे ट्राइपोलर वर्ल्ड भी कहा जाता है, उस पूरे सिस्टम ने नए सेंटर्स ऑफ पावर्स को जगह दी है कि वो एमर्ज करें। अब अगर क्यास होगा तो क्यास का मतलब ये है कि इन सेंटर्स ऑफ पावर्स को उभरने से रोकना, और स्पेशली चाइना का जो एक्सेस है वेस्ट एशिया में कनेक्टिविटी के थ्रू, उसको सीवियर करना है, और जो सप्लाईज़ हैं एनर्जी की चाइना को, उसको भी सीवियर करना है। तो क्यास का सोर्स बन गए हैं। इसके साथ साथ जो अमेरिका के मिलिट्री माइट का तासुर था एज अ ग्लोबल डोमिनेंट पावर, सुपर पावर का, उसकी भी कैजुअलिटी हो चुकी है, बिकॉज़ ईरान उसके मुकाबले में कहीं ज़्यादा छोटा मुल्क है, ज़्यादा कमज़ोर मुल्क है। अगर उसने बड़ी कामयाबी के साथ अमेरिकन बेसिस को हिट किया है और उनके की 3 अर्ली वार्निंग रेडार सिस्टम, चाहे वो कुवैत में है, चाहे कतर में था, चाहे जॉर्डन में, उनको निशाना बनाया है और ठीक ठाक मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को अनयूजेबल कर दिया है खित्ते में, जिसकी वजह से अमेरिका को साइप्रस और साइप्रस से इंडियन ओशन में शिफ्ट होना पड़ा है, जिसे सप्लाईज़ के लिए 7 दिन चाहिए अमेरिकन मिलिट्री को, जो तकरीबन 6,500 किलोमीटर दूर है। तो ये बड़ी सीवियर कैजुअलिटी है। लास्ट, ये सिस्टम के लिए कैजुअलिटी का सबब भी बना है। जो ओवरऑल पैक्स अमेरिकाना यूनिपोलर वर्ल्ड है, अब मज़ीद उसको आप नहीं देखेंगे, और अमेरिकन जो अजारादारी थी खत्ते में, वो रैप अप होगी, और दुनिया में आपको इसकी कई मिसालें मिलती हैं जिसमें कंसर्ट ऑफ पावर है। इसी किस्म की वॉर्स, चाहे वो 30 साला जंग थी, पहली और दूसरी जंग अजीम थी, उसने उस निज़ाम को लपेट दिया था, और फिर इसके नतीजे में बायपोलर वर्ल्ड आ गई। बायपोलर वर्ल्ड वियतनाम और अफ़गानिस्तान के अंदर जंग की वजह से लपेटा गया, और फिर यूनिपोलर वर्ल्ड हम देख रहे हैं। और जो अमेरिका ने एक सिलसिला शुरू किया है, जो अफ़गानिस्तान से शुरू होता है, फिर इराक, फिर लिबिया, फिर सीरिया, फिर यमन, सूडान, सोमालिया, फिर अब ईरान, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च हो चुके हैं। तो इसका जो इम्पैक्ट है अमेरिकन इकॉनमी, अमेरिकन इमेज और अमेरिकन जो पॉलिटिकल स्टेचर है दुनिया के अंदर, वो मुतासिर हुआ है। और फिर 3 ऐसे में मकासद अमेरिका के देख रहा हूँ जो अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी गोल्स हैं तारीख़ी तौर पे। अमेरिकन सिक्योरिटी गोल, उससे ईरान को डायरेक्ट कोई थ्रेट नहीं था, पेंटागन ने कांग्रेस में ब्रीफिंग देकर इसे साबित कर दिया है। अमेरिकन इकनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, जो अमेरिकन इकॉनमी इस वक्त 38 से 39 ट्रिलियन डॉलर की मकरूज़, 6 बिलियन डॉलर योमिया कर्ज बढ़ रहा है। 53% अमेरिकन समझते हैं कि इकॉनमी बेहतर नहीं परफॉर्म कर रही, और मेजर सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट मिडल ईस्ट और गल्फ़ से आ रहा था, उनका पीछे हटना। और फिर तीसरे सतह के ऊपर अगर आप देखें कि जो अमेरिका का जो आइडियलिज़म थी, प्रमोशन ऑफ आइडियलिज़म, जो फाउंडिंग फादर की फ़िलासफ़ी के मुताबिक फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्री मूवमेंट और डेमोक्रेसी एंड पब्लिक ओपिनियन और इंडिविजुअल राइट्स और ह्यूमन राइट्स, वो सब पामाल होते हुए नज़र आ रहे हैं। जब आप स्कूल पे बॉम्बिंग करते हैं, 167 7 to 11 ईयर्स, 7 to 9 ईयर्स बच्चियाँ उसके अंदर शहीद होती हैं। तो मेरा ख्याल है इसकी बड़ी सीरियस कैजुअलिटीज़ हैं, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इज़राइल का वजूद के ऊपर तो मुझे अगले साल सवालिया निशान नज़र आ रहा है, लेकिन 2030 तक भी अमेरिका का जो इन्फ्लुएंस है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, वो खातिर खा आपको कम होते हुए नज़र आएगा, और मिडल ईस्ट से तकरीबन इरोड हो जाएगा। हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर पर कितना फ़र्क पड़ा इस जंग के बाद? हार्ड पावर की देखें बलोच साहब, सबसे बड़ी बात यह है कि जो वेपन का रियल टेस्ट होता है वो मैदान जंग है,
اور اگر وہ ویپن کارگر نہیں ہیں، کارگر سے مراد ہے آپ کے جو آبجیکٹیوز ہیں جو آپ نے بیان کیے، آبجیکٹیوز کیا تھے؟ ریجیم چینج، نمبر 2 پھر انہوں نے کہا الٹریشن ان دا ریجیم، پھر تھرڈ کہا کہ پریمٹیو اسٹرائک بیکاز ایران نیوکلیر بام نہ بنا سکے، پھر انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو پروٹیکشن. 4 جو آبجیکٹیو وقتاً فوقتاً ان 7 دنوں میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے دیے، چاروں آبجیکٹیو فل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. کیا اسرائیل کی سیکیورٹی ہے جس کی ابھی تک تقریباً 12,000 کیجولیٹیز ہو چکی ہیں، میجر پورشن آف ان کی وار کیبنٹ جس میں 7 کی جنرلز ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، بن شیٹ ہے، ایئر فورس 200 کے قریب وہاں پہ ہلاکتیں ہیں جو ان کی بیک بون ہیں، 11 ان کے نیوکلیر سائنٹسٹ اب تک ان کی کیجولیٹی ہو چکی ہے. پورا سینٹرل جیروشلم اس وقت کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے. اور پھر فرسٹ ٹائم جو شہر ہے ان کا تل ابیب تو کھنڈرات کی شکل دے رہا ہے، لیکن جیروشلم فرسٹ ٹائم جیروشلم پہ بھی اٹیک ہوا. تو اسرائیل کی تو سیکیورٹی نہیں ہے. پھر ریجیم چینج، ریجیم الٹریشن سے لے کر آپ پریمٹیو اسٹرائک تک کیا اس سے آپ کر پائیں؟ وہ بھی نہیں کر پائے. اور پھر کیا آپ کی جو امریکن اڈے اور آپ کے میرینز موجود ہیں مختلف بیسز میں کیا وہ محفوظ ہیں؟ وہ بھی محفوظ نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اکنامک سیکیورٹی ہے، سوشل اینڈ جو امریکن پاپولر کلچر ہے جسے آپ سافٹ پاور کہہ رہے ہیں، وہ سارے متاثر ہو کے رہ گئے. اب کوئی امریکن سافٹ پاور نہیں رہا میں سمجھتا ہوں. جی خلیجی ممالک کے لیے کیا پیغام ہے کہ جنہوں نے اتنے بڑے اڈے قائم کرائے، اربوں ڈالرز دیے، ٹریلین ڈالرز سرمایہ کاری وہاں پر کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے جو ایران وار ہے اس میں تو پاکستان، ترکی اور سعودی عرب، خلیجی ممالک میں اس وقت سعودی عرب ہی ایک نیچرل بڑا پوٹینشیل کنٹری ہے. باقی چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں جن کی کوئی خاص میری نظر میں حیثیت نہیں ہے. لیکن سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کو تو اس سے اندازہ لگانا چاہیے کہ جب نفتالی بینٹ یہ بیان دیتا ہے کہ اگلا جو ہمارا ٹارگیٹ اور تھریٹ جو پوٹینشیل ہمیں پوز ہو رہا ہے وہ ترکی، سعودی عرب اور پاکستان سے ہے، تو لہٰذا گلف ممالک کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ایران ان کے لیے ریڈ لائن ہے. اور جب میں کہتا ہوں ریڈ لائن ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران آخری وہ ریزسٹنس ہے جو کہ گریٹر اسرائیل کی راہ میں رکاوٹ ہے. اب گریٹر اسرائیل ایران کے اوپر نہیں بننا، گریٹر اسرائیل بننا ہے تو جارڈن، سیریا، لبنان، سینائی ڈیزرٹ آف ایجپٹ، عراق اور پلس سعودی عرب کے اندر بننا ہے. تو لہٰذا فائنانشلی، پولیٹیکلی، سیکیورٹی وائز پورا اسرائیل کا کنٹرول ہوگا. جس طرح ان کے سیکیورٹی کونسل کے ہیڈ کہتے ہیں آدھی رات کو اگر ہم جارڈینین کنگ سے کہتے ہیں یہ کام کرو تو وہ مجبور ہے یہ کام کرنے کے اوپر. اور وہ وقت دور نہیں ہے کہ سیریا بھی اسی طرح سے ہمارے پاس ہوگا اور پھر اگلا ہدف ہمارا عراق اور سعودی عرب ہوگا. تو ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ ان اڈوں کو جن کو آپ نے رکھا انہوں نے آپ کے لیے سیکیورٹی نہیں، انسیکیورٹی کا باعث بنے ہیں. جہاں پہ آپ اکنامک انویسٹمنٹ تلاش کر رہے ہیں وہاں کسی بھی وقت اگر وہ رجیم یا ایڈمنسٹریشن آپ کے خلاف ہوئی تو انہوں نے اس کو فریز کرنا ہے. جس طرح ایرانی پیسہ وہاں پہ فریز ہے، افغانستان کا پیسہ فریز ہے، لیبین پیسہ فریز ہے، رشین پیسہ فریز ہے، تو آپ کے سیٹس بھی فریز ہو جائیں گے. تو عقل مندی یہ ہے، سیکیورٹی کا تقاضا یہ ہے، حالات یہ بتاتے ہیں کہ آپ وڈرا کریں. نہ فقط یہ کہ امریکن اڈوں کے حوالے سے ان کو کہیں کہ آپ سافٹلی یہاں سے اپنے آپ کو رخصتی پہ لے جائیں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی انویسٹمنٹ ہے اس سے بھی آپ باز آ جائیں اور وہاں سے انویسٹمنٹ نکالیں. بیکاز آنے والے دنوں میں جو رائٹ ونگ پالیٹکس ہے جس کو پریزیڈنٹ ٹرمپ موو کر رہے ہیں، ایویلنجیکل ہے، وہ مسلم امیگرنٹس کے خلاف ہیں، مسلم انویسٹمنٹ کے خلاف ہیں. اور جس کو اس وقت ان کے لینسی گرام اس کو اسلامک سویلائزیشنل وار قرار دے رہے ہیں. تو فیوچر جو ہے مسلم کنٹریز کے انویسٹمنٹ کا، رہائش کا انویسٹمنٹ اور ان کے ساتھ ان کے اڈوں کا، وہ مجھے خاص نظر نہیں آ رہا ہے. اس سے باز رہنا بہتر ہے، اشارہ کافی ہوتا ہے عقل مند کے لیے. اس سارے منظرنامے میں چین کو کہاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں اس پوری وار اینڈ کرائسس کا جو اصل بینیفیشری ہے وہ چائنا اور رشیا ہے. دیکھیں ان کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ امریکہ کو میجر انفلکٹ کیا جائے انجری، اتنا بلیڈ کرے امریکہ کہ یوکرین اور تائیوان کے مسئلے کے اوپر وہ اٹھ نہ کھڑا ہو سکے اور نیکسٹ وار نہ لڑ سکے. اور یہی وجہ ہے کہ چائنا نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اور رشینز نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اپنی ٹیکنالوجیز کا استعمال اور اسے ٹیسٹ کر رہے ہیں. جس طرح افغانستان میں امریکنز نے کیا، یوکرین میں امریکنز کر رہے ہیں رشینز کے خلاف. چائنیز اینڈ رشین ٹیکنالوجی جو ہے اسپیشلی بیدو سسٹم اور جو ان کے میزائل سسٹم ہیں اور ان کی جو سائبر سیکیورٹی اور ان کی ڈیولپمنٹ ہے اور اسپیس کے جو ان کی ٹیکنالوجی ہے وہ انفیکٹ اس وار کے اندر استعمال ہوتے نظر آ رہی ہے. اور اس کی مثالیں CM-302 جو چائنا نے اینٹائی ڈسٹرائر میزائل دیے میں، یا رشین اوشیانک جو بلسٹک میزائل ٹیکنالوجی ہے جو خرم 4 کے اندر استعمال ہوئی ہے. تو وہ فائدے میں ٹیکنالوجی ٹیسٹ ہو رہی ہے، دوسرا امریکہ کو ضرب لگ رہا ہے تاثر وائز بھی، ملیٹریلی بھی، اکنامیکلی بھی. آخری سوال یہ، جنگ اینڈ کہاں پر دیکھ رہے ہیں، کیسے ہوگی اور کن شرائط پہ ہوگی؟
میرا خیال ہے کہ ایران کے لیے بیسٹ آپشن یہ ہے کہ اب تک اس کا اپر ہینڈ ہے، بیکاز جو ڈائریکشن امریکہ سیٹ کرنا چاہ رہا ہے، جنگ کی انٹینسٹی اور جنگ کی جو نوعیت ہے وہ ایران ڈیسائیڈ کر رہا ہے اس وقت، اس کے ہاتھ میں ہے، اس کا پھیلاؤ، اس کی فریکوینسی ایران اسے کنٹرول کر رہا ہے، نہ کہ امریکہ کر رہا ہے۔ تو لہٰذا میں کہہ رہا ہوں کہ ایران کا اپر ہینڈ ہے، اور جب آپ ایران کا اپر ہینڈ دیکھتے ہیں تو ایران کی اب کامیابی ایک تو حاصل ہو چکی کہ انٹیگریٹی ہے، رجیم چینج نہیں ہوئی ہے، امریکن جو بیسز ہیں ان کو ہرٹ کیا ہے، لیکن الٹیمیٹ کامیابی تب ہوگی جب اوپنلی امریکہ ریٹریٹ کرے گا، اپولوجائز کرے گا، اور فلسطین کا 2 ریاستی حل ہمارے سامنے آئے گا اور فلسطین کی ریاست کو ریکگنائز کیا جائے گا۔ بہت شکریہ۔